السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مسجد نبوی کی فضیلت سے متعلق نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صلاۃ فی مسجد ہذا خیر من الف صلاۃ فی ما سوا الا المسجد الحرام. میری اس مسجد میں ایک نماز پڑھنا دوسری تمام مساجد میں ایک ہزار نمازیں پڑھنے سے بھی بہتر ہے سوائے مسجد الحرام کے. اس فضیلت اور ثواب میں فرائض اور نوافل سب شامل ہیں. مسجد الحرام کو اس لیے ایکسکلوڈ کیا گیا کیونکہ وہاں نماز پڑھنے کا اجر مسجد نبوی سے بھی کہیں بڑھ کر ہے. اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اور فرمان ہے، آپ نے فرمایا، من جاء مسجد ہذا لم یأتیہ الا لخیر یتعلمہ او یعلمہ فہو بمنزلۃ المجاہد فی سبیل اللہ. جو شخص بھی میری اس مسجد میں آئے اور اس کا ارادہ صرف خیر ہو، یعنی اچھی بات سیکھنا یا سکھانا، کوئی دنیاوی غرض نہ ہو، تو اس شخص کا درجہ اللہ تعالیٰ کے ہاں ایک مجاہد کے درجے کے برابر ہے. سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ ہم سب کو مسجد نبوی میں آنے اور یہاں آ کر خیر کے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. وصلی اللہم وسلم وبارک علی نبی محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.